الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته جزا الله عنا سيدنا محمد ما هو أهله میرے ناظرین امید ہے آپ خیریت سے ہوں گے اللہ تعالیٰ شانہو آپ کو خوش و خرم رکھے میرے ناظرین آج کی جو میری ویڈیو ہے اس کا ٹائٹل اور موضوع آپ کے ساتھ کیا مکہ اور مدینہ منورہ ہاتھ سے واقعی جانے والے ہیں جیسا کہ ایسی ویڈیو بنائی جا رہی ہیں سوشل میڈیا کے اوپر اور مسلمانوں کو ڈرایا جا رہا ہے مسلمانوں مکہ اور مدینہ ہاتھ سے جانے والا ہے یہ دیکھیں یہ تھم نیل آپ کے سامنے ہے نیتن یاہو نے یو این او کے بڑے اجلاس میں سعودی عرب کا نقشہ کیوں لہرایا یہ میں نے سوشل میڈیا کے اوپر ویڈیو دیکھی ہے اس ویڈیو کی کیا حقیقت ہے کیا مدینہ اور مکہ ہاتھ سے نکل جانے والے ہیں میرے ناظرین ایسی کوئی بات نہیں ہے حدیثوں میں موجود ہے دجال اور اس کا فتنہ جب مدینہ اور مکہ میں داخل نہیں ہو سکتا دجال کتنا بڑا فتنہ ہے میں نے آپ کو اس کے اوپر ویڈیو بنا کے دی ہوئی ہیں احادیث کے اندر آتا ہے دجال جو ہے وہ ہر شہر کو روندے گا پوری دنیا میں وہ پھرے گا اور پوری دنیا میں ادھم مچائے گا لیکن احادیث کے اندر آتا ہے کہ دجال مکہ اور مدینہ میں داخل نہیں ہو پائے گا تو جب دجال اتنا بڑا فتنہ یعنی اتنا بڑا شیطانی فتنہ وہ مکہ اور مدینہ میں داخل نہیں ہو پائے گا اور اس کو کوئی نقصان نہیں پہنچا پائے گا تو پھر اس کے چیلوں کی کیا جرت ہے کہ وہ یعنی کہ وہ مکہ اور مدینہ کو یعنی کہ لے لیں گے ایسے ہی مسلمانوں کو ویڈیو بنا بنا کر یعنی کہ گمراہ کیا جاتا ہے پریشان کیا جاتا ہے یہ دیکھیں تھم نیل آپ کے سامنے ہے یہ میں نے اس لیے اس کو پر ویڈیو بنائی کہ لوگوں کو پتہ چلے جو صحیح بات ہے مسلمانوں مکہ اور مدینہ ہاتھ سے جانے والا ہے بھائی اتنی جلدی مکہ اور مدینہ ہاتھ سے نہیں جانے والے کوئی کچھ بھی نہ کرے اگر ساری دنیا کے مسلمان مل کر کچھ نہ کریں اللہ نے ان دو شہروں کی حفاظت کرنی ہے یہ بات یاد رکھیں مکہ اور مدینہ قیامت تک ہمارے ہاتھوں سے نہیں جا سکتا ہاں یہ ہوگا حدیثوں میں آتا ہے کہ مدینہ جو ہے ویران ہو جائے گا یہ ملتا ہے لوگ مدینہ منورہ کو چھوڑ جائیں گے حدیث میں آتا ہے وہاں پر درندے ہوں گے کیوں دنیا کی لالچ میں پیسے کی لالچ کے لیے دوسرے شہروں کا رخ کر لیں گے حضور نے فرمایا اگر وہ جانتے ہوتے تو ان کے لیے مدینے میں رہنا بہتر ہوتا لیکن یہ بات کہنا کہ مکہ اور مدینہ ہاتھ سے جانے والا ہے ایسی کوئی بات نہیں ہے انشاءاللہ العزیز مکہ اور مدینہ کو کوئی نقصان نہیں پہنچا سکتا تو امید ہے آپ کو میری ویڈیو سمجھ آ گئی ہوگی اگر آپ کو میری ویڈیو سمجھ آئی ہے اس کو آگے شیئر لازمی کرنا کمنٹ بھی کرنا اور لائک بھی کرنا ویڈیو کو چینل کو سبسکرائب نہیں کیا سبسکرائب ضرور کرنا دعاؤں میں ضرور یاد رکھنا اللہ تعالیٰ ہمارے مقدس مقامات کی حرمین شریفین کی حفاظت فرمائے اور اللہ انشاءاللہ ضرور حفاظت فرمائیں گے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ